अस्सलामु अलैकुम। एक और किस्त के साथ आज हाजिर हैं। आपसे गुजारिश है कि आपको अगर हमारा काम पसंद आ रहा है कि इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। तो शुरू करते हैं। सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने मस्जिद नबवी की तोसी की और इसमें अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु का घर शामिल कर लिया। तोसी में 10 हाथ क़िबले की तरफ, 20 हाथ मगरिब की तरफ, 70 हाथ शुमाल की तरफ बढ़ाया। इसकी दोबारा तामीर कच्ची ईंटों खजूर की टहनियों पर की। इसके पाए लकड़ी के और छत खजूर की टहनियों से बनाई और छत के ऊपर खजूर की पत्तियां डाल दी ताकि लोग बारिश से महफूज रहें। इसी तरह आपने मस्जिद को रंग और रोगन करने और इसमें नक्श और निगार बनाने से मना किया ताकि लोगों की नमाज में खलल वाक़ ना हो। शुरू से मस्जिद नबवी का फ़र्श मिट्टी का था। आपने पत्थरों से ऐसे पुख्ता कराया ताकि लोग साफ़ और बेहतरीन जगह पर नमाज अदा कर सकें। आपने मस्जिद हराम खाने काबा में मामूली तरमीम की। मकाम इब्राहीम जो खाने काबा से मुत्तसिल था वहाँ से हटाकर आज हम जिसे देख रहे हैं जहाँ पर वहाँ मुंतकिल कर दिया ताकि तवाफ़ करने वालों और नमाजियों के लिए आसानी हो जाए, और इसके ऊपर साहिबान तामीर किया। आपने हरम मक्की से मुत्तसिल मकानात को ख़रीद कर नमाज़म किया। इस जगह को भी हरम मक्की में शामिल कर दिया। ज़माने जहालियत में गिलाफ़ काबा चमड़े का बनाया जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर यमनी कपड़े का गिलाफ़ डाला। आपने इसे कबाती गिलाफ़ पहनाया जो मिस्र का बना हुआ नहायत बारीक सफ़ेद कपड़ा होता है। इसी तरह खिलाफत फ़ारूकी के 9 आबाद शहरों में मस्जिद तामीर की गई। साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु को कोफा की मस्जिद और उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु को फसाद की जामा मस्जिद नक्शा तैयार करने का और तंजीम से बनाने का हुक्म दिया गया। बड़ी बड़ी मस्जिदें तामीर की गईं और बहाई में तारुफ़, तालीम और तरबियत, अदलिया और खुलाफ़ हुकाम के फ़रामीन को अख़ज़ करने में काम आती थीं। इस्लामी ममालिकत के मुख्तलिफ़ रियासतों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए खलीफा राशिद उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बैतुल माल से एक फ़ंड यानी कि ख़ास रकम मुतय्यन की, और जिन लोगों के पास सवारियाँ न थीं इन्हें जज़ीरा शाम और इराक़ सफ़र में आसानी पैदा करने के लिए आपने बहुत ज़्यादा ऊँटों को मुसाफिरों को लाने ले जाने के लिए ख़ास कर दिया था, क्योंकि ऊँट ही उस वक्त की सवारी के लिए इस्तेमाल होते थे। इसी तरह सत्तू तैयार करने, खजूर और कशमिश के काबिल इस्तेमाल बनाने, नेज़ रोज़मर्रा की दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए एक इदारा कायम किया यानी कि आटा घर तैयार कराया। ऐसे मुसाफिर जिनका ज़्यादा सफ़र बीच में ख़त्म हो जाता या कोई अजनबी मेहमान आ जाता तो इससे इसका ताउन करते। मक्का और मदीने के दरमियान कई सराय और पानी के चश्मे तैयार करवाए। गोया कुरान के उसूल पर उमर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गहरी नज़र थी, जिसमें इंसानी आबादियों का एक दूसरे से रब्ता ज़रूरी करार दिया गया। जब ये रब्त मौजूद होगा तो अमन का रिवाज होगा। मुसाफिर को अपने साथ खाना पीना साथ लेके चलने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। कसीर बिन अब्दुल्ला अपने बाप से और वो अपने दादा से रवायत करते हैं कि 17 हिजरी में उमर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा के सफ़र में हम आपके साथ थे। रास्ते में चश्मों के बाज़ मालकान ने आपसे गुफ्तगू चाहते थे कि मक्का और मदीना के दरमियान मकानात तामीर कर लें जो इससे पहले नहीं थे। आपने इस शर्त पर इजाज़त दी कि मुसाफिर लोग पानी और साए के ज़्यादा हकदार होंगे, यानी इन्हें मना ना किया जाएगा। इस बाब पे हम देख रहे हैं कि आपने सड़कें बनाने और उनकी मरम्मत करने से मुतल्लिक अपने बाज़ गवर्नरों को लिखा और इसका एहतमाम मुफ्त ममालिक की कौमें करेंगी। चुनांचा जब नहावित फतह हुआ तो 2 आबी चश्मों यानी चश्मा बहज़ान और चश्मा दिनार के लोग हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु के पास आए। इनसे मुतालबा किया कि जज़िये के बदले इन्हें अमान दी जाए। आपने इन दोनों चश्मों के लोगों से जो मुआहिदा किया वो ये था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुज़ैफ़ा बिन यमान की तरफ से चश्मा दिनार के लोगों के लिए अहद है। हुज़ैफ़ा ने इनके जान और माल और ज़मीनों की अमान दी। ये लोग तब्दीली मज़हब पे मजबूर न किए जाएंगे। इनको अपनी शरीयत पर अमल करने की आज़ादी होगी। इनका हर बालिग मर्द अपनी ताकत के मुताबिक हर साल अपने मुसलमान हुक्मरान जब तक जज़िया अदा करता रहेगा इसे पूरी तरह हिफ्ज़ और अमान हासिल होगा। ये लोग भटके मुसाफिर को रास्ता दिखाएंगे, सड़कों और रास्तों की इस्लाह खुद करेंगे। जो मुसलमान फ़ौजी इनके पास से गुज़रेंगे इनके पास ठहरेंगे, ये लोग इनकी मेहमान नवाजी करेंगे और मुसलमानों की खैरख्वाह रहेंगे। लेकिन अगर धोखा दिया और अहदनामे को बदल दिया तो हमारा मुआहदा इनसे ख़त्म हो जाएगा। इस अहदनामे से ये बात समझी जा सकती है कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के अफसरान और गवर्नरान उसूल तहज़ीब और मुल्की सियासत से बखूबी वाकिफ़ थे। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के आबादकारी के लवाज़िम को जानते थे। इसी वजह से मफ्तूहा ममालिक की कौमों पर वाजिब होता कि अगर सड़कें और रास्ते जो ताजिरों फ़ौजरों के लिए मुआविन होते हैं बनाने के खुद ज़िम्मेदार हैं।
16 ہجری سے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی تمام تر توجیہات عراق میں شہروں کو بسانے، نہریں کھدوانے اور پل بنانے میں مرکوز رہیں۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو معلوم ہوا کہ کسی زمانے میں دریا نیل سے بالیوں کے قلعے کے قریب بحر احمر تک ایک کھاری بہتی تھی جو حجاز کو مصر سے ملاتی تھی اور وہی تجارت کا راستہ تھا، لیکن رومیوں نے اس کو اہمیت نہ دی اور وہ ختم ہو گئی، آپ نے مصر کے گورنر عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ اس کھاری کو دوبارہ کھدائیں۔ چنانچہ آپ سے دوبارہ کھدوایا گیا۔ اسی طرح حجاز اور مصر کے دارالحکومت فساد کے درمیان راستہ آسان ہو گیا۔ دونوں سمندروں کے درمیان تجارتی خوشحالیاں بحال ہو گئیں۔ فساد میں اس خالی کے کنارے تفریح گاہیں، باغات اور خوبصورت مکانات بنائے گئے۔ عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے اس خالی کا نام خلیج امیر المومنین رکھا۔ قحط سالی کے ایام میں مصر کے گورنر نے اسی راستے سے مدینہ اور مکہ تک گلا بھجوایا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اس کے خلیج کے ذریعے سے حرمین کے باشندوں کو فائدہ پہنچایا۔ اب ہمیشہ اسی راستے سے حرمین تک گلا وغیرہ پہنچایا جاتا تھا، یہاں تک کہ عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور میں یہی راستہ اختیار کیا، لیکن آگ کے بعد عمرہ اور حکام نے راستہ چھوڑ دیا اور خالی ریت سے بھر گئی۔ عراق کے نشیبی علاقوں سے بصرہ تک 3 فرسخ لمبائی میں آپ نے نہر کھدوائی تاکہ دجلہ کا پانی بصرہ تک پہنچایا جا سکے۔ عمر سے عنہ کے دور میں نہریں کھودنے، کھاڑیاں تیار کرنے، سڑکیں، پل اور سرحدیں بنانے میں ملک کا بہت بڑا بجٹ خرچ ہوتا تھا۔ عہد فاروقی میں فتوحات کا دائرہ وسیع ہونے کے ساتھ ساتھ اسلامی ریاست نے اپنی سرحدوں پر چھوٹے چھوٹے شہر بسائے، مواصلات اور روابط کے راستوں کو آسان کیا، زمینوں کی اصلاح کی اور لوگوں کو رغبت دلائی کہ ہجرت کر کے جہادی مراکز کے پاس سکون اختیار کریں۔ اسلام کی نشر و اشاعت اور مجاہدین کو نفری قوت سامان جنگ پہنچانے کے لیے مفتوحہ شہروں کی طرف منتقل ہو جائیں۔ اسی دوران جو سب سے اہم شہر بسائے گئے وہ بصرہ، کوفہ، موصل، فساد اور بہت سارے شہر شامل ہیں۔ اس میں اسلامی فوجوں کے قبیلوں اور جھنڈوں کے اعتبار سے مکانات تعمیر کیے گئے۔ ان شہروں کی منصوبہ بندی اور توازن لشکر اسلام کے قبائل اور بٹالین کے اعتبار سے کی گئی۔ نیز ان شہروں میں رفع عام کی چیزیں مثلاً مسجدیں، بازار بنائے گئے۔ ہر شہر کے لیے چراگاہ بنائی گئی جس میں مجاہدین کے گھوڑے اونٹ چڑھ سکیں۔ آپ نے لوگوں کو رغبت دلائی کہ اپنے بال بچوں کو لے کر حجاز کے مختلف شہروں، جزیرہ عرب کے دور دراز علاقوں کو چھوڑ کر ان شہروں میں آباد ہو جائے تاکہ شہر فوجی اڈوں کا کام کریں، یہاں مجاہدین کے لشکر تیار کیے جائیں اور اسے مدد بہم پہنچائی جائے تاکہ وہ دشمن کی سرزمین میں اندر تک گھس کا مقابلہ کریں اور وہاں اسلام کی دعوت پہنچائیں۔ آپ نے ان شہروں کا خاکہ تیار کرنے اور فوجی کمانڈر کو حکم دیا کہ دارالحکومت کے ان شہروں تک بہترین سڑک تعمیر کی جائے۔ درمیان میں سمندر اور دریا حائل نہ ہو، اس لیے کہ آپ اس وقت سمندری سواریوں سے عربوں کی عدم واقفیت سے ڈرتے تھے، لیکن جب مصر میں اسلامی فوجوں کا مشاہدہ کر لیا ان میں دریائی اور سمندری راستوں کو پار کرنے کی صلاحیت ہے تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو خالی کی شکل میں نہر کھودنے کا اجازت دی اور حکم نامہ جاری کیا جو دریائے نیل اور بحر احمر کے درمیان بہنے لگی، اور اسی راستے سے غلہ وغیرہ کی امداد مصر سے حجاز پہنچائی جانے لگی۔ اسلامی سلطنت کی حدود میں اور وسعت میں فتوحات کی کثرت اور مسلمانوں کی آبادیوں میں طویل مسافت کے پیش نظر عمر صلی اللہ عنہ نے شہروں کو بسایا اور مجاہدین کا لشکر تیار کیا، اور فوجوں کو ایسی جگہوں کی ضرورت بھی تھی جہاں وہ سفر کی تھکان دور کر سکیں، ٹھنڈ کے موسم میں رک سکیں اور جنگ سے واپس آ کر آرام کر سکیں۔ دراصل ان شہروں کے بسانے کا یہی حقیقی اسباب تھے۔ شام میں اسلامی شہروں کو نئے سرے سے نہیں آباد کیا گیا، اس لیے کہ وہاں سے بھاگ کر جانے والے رومیوں کے مکانات پہلے سے خالی تھے۔ اس پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا اور مکانات انہیں مالک غنیمت کے طور پر ملے، جس کی وجہ سے نئے مکانات بنانے کی ضرورت پیش نہیں آئی، اور دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ وہاں پہلے سے عربوں کی کافی آبادی موجود تھی، ہر قبیلے کے فرد موجود تھے۔ اسی وجہ سے شام میں اسلامی فوجیں بھی زیادہ تھیں، اور عمر صلی اللہ علیہ وسلم کے دور خلافت میں جو شہر بنائے گئے اور بسائے گئے ان کی تفصیلات مختصر پیش کی جائیں گی۔ شہر بصرہ۔ بصرہ کا لغوی معنی کنکریلی یا پتھریلی سخت زمین، اور کچھ لوگوں کے نزدیک صرف کنکریلی زمین کو بصرہ کہا جاتا ہے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ سفید کچے پتھر کو بصرہ کہا جاتا ہے۔ بہرحال بصرہ ایک شہر ہے جو دجلہ اور فرات کے کنارے واقع ہے۔
شہر بصرہ کو بناتے اور آباد کرتے وقت عربوں کی بوشاد اور ان کے مزاج کے مطابق فاروق نظریے کی پوری روایت کی گئی، چنانچہ اس کا محل رکوع پانی اور چراگاہ کے قریب خشکی کے راستے پر ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں یہاں مسلمانوں کی آمد کی وجہ یہ تھی کہ سوید بن قطبہ اپنی قوم کی ایک جماعت کے ساتھ بصرہ کے ایک علاقے سے اہل فارس پر حملہ آور ہوئے تھے، تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے ان کو اس علاقے کا حاکم کمانڈر بنا دیا تھا۔ لیکن جب عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کی ذمہ داری اٹھائی تو عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ جو سابقون الاولون میں سے تھے کو وہاں کا والی و کمانڈر بنا کے بھیجا گیا۔ ان سے کہا کہ فارس و میسان والوں تک ان کے بھائیوں کی مدد نہ پہنچنے دینا۔ سوید بن قطبہ سے کہا کہ فوج لے کر عتبہ سے جا ملو، چنانچہ عتبہ جو 100 مجاہدین کو لے کر ان سے مورچہ لینے کے لیے آگے بڑھے، عتبہ اپنے ساتھی بکر بن وائل اور تمیم کے لوگ لے کر عتبہ سے جا ملے۔ اس طرح یہ اسلامی لشکر ربیع الاول کے آخر بصرہ میں اترا۔ بصرہ پہنچ کر عتبہ رضی اللہ عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے اسے شہری آبادی میں بدلنے کے بارے میں مشورہ کیا۔ آپ نے ان کو حکم دیا کہ فوج لے کر ایسی جگہ ٹھہریں جہاں پانی اور چراگاہ قریب ہو۔ عتبہ کی نگاہ انتخاب بصرہ پر پڑی۔ اس سلسلے میں آپ نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو خط لکھا کہ مجھے خشکی کے علاقے میں ایک سرسبز زمین مل گئی ہے، اس کے اطراف میں پانی، دریا اور گھاس پھوس موجود ہیں۔ آپ نے جواب میں لکھا کہ ٹھیک ہے، وہیں قیام کرو۔ چنانچہ عتبہ رضی اللہ عنہ وہیں فوجیں اتاری اور بانس کی لکڑی اور گھاس پھوس سے مسجد کی تعمیر کری، مسجد سے الگ ایوان حکومت بنائے۔ بانس کی کثرت ہونے کی وجہ سے ان لوگوں نے بانسوں کی مزید سان جھونپڑیاں بنائیں۔ جب غزوہ کے لیے جاتے تو انہیں اکھاڑ دیتے، جب غزوہ سے واپس آتے تو دوبارہ انہی بانسوں کو زمین میں گاڑ دیتے اور جھونپڑیاں اور مسجد تعمیر کر لیتے۔ ایک مرتبہ ان مکانات میں آگ لگ گئی اور سب کو جلا کر خاکسار کر دیا، تو وہاں کے لوگوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کچھ اینٹوں کے مکانات بنانے کی اجازت مانگی۔ آپ نے 17 ہجری میں عتبہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے دور امارت میں اس بات کی اجازت دی۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے مسجد اور ایوان حکومت کو گاڑے اور کچی اینٹوں سے بنوایا اور مسجد کی چھت کے لیے بانسوں کے چھپر تیار کیے۔ پھر بعد کے ادوار میں ان دونوں کو پختہ مکانات کی شکل میں تیار کرایا گیا۔ مختلف قبائل کے لیے الگ الگ احاطہ کھینچ کر انہیں مکانات دیے گئے۔ انہوں نے بصرہ کی سب سے بڑی سڑک کو 60 ہاتھ چوڑا اور دوسری عام سڑکوں کو 20 ہاتھ چوڑا، جبکہ گلیوں کو صرف 7 ہاتھ چوڑا بنایا، اور احاطے کے بیچ میں استبل اور قبرستان کے لیے کشادہ زمین خالی چھوڑ دی اور گھروں کو قریب قریب بنایا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کو حکم بھیجا کہ بصرہ والوں کے لیے ایک نہر کھودیں، چنانچہ آپ نے 3 فرسخ لمبی نہر بصرہ تک کھودوائی۔ گویا مسلم قوم شہروں کی آباد کاری اور پلاننگ کرنے والے انجینئروں کا ہراول دستہ تھا۔ ابلا، دست اور میسان کے فتوحات کے بعد بصرہ کی اقتصادی حالت کافی بہتر ہو گئی اور دوسرے مقامات سے بھی لوگ آ کر وہاں آباد ہونے لگے۔ چونکہ بصرہ کے اولین شہری خالص طالب جہاد تھے، بعد کے لوگ خالص طالب مال، اس لیے مختلف قبائل کے لوگ دولت و حدیث سے مختلف قسم کے تاجر وہاں آ کر بس گئے۔ وہاں کی آبادی بہت تیزی سے بڑھ گئی۔ شہر کوفہ، تمام مورخین اس بات سے متفق ہیں کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اس شہر کے مؤسس اول ہیں۔ انہوں نے ہی اس جگہ کا انتخاب کیا تھا اور مدائن کے محاذ جنگ پر اہل فارس سے مسلمانوں کے فاتحانہ مارکہ آرائی کے کافی عرصے کے بعد آپ نے اس کا خاکہ بنانے کا حکم دیا تھا۔ بصرہ کی تنظیم و آبادکاری کے وقت جو حکمت عملی اپنائی گئی تھی، وہی حکمت عملی یہاں بھی اپنائی گئی، کیونکہ اس جگہ کے انتخاب یہاں کے مجاہدین کو خیمہ زن کرنے میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے سامنے فوجی اسباب و مساحلتیں سب سے اہم تھیں۔ چنانچہ انہوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی رہنمائی و ہدایت کے بعد سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے شہر کوفہ کی داغ ڈالی اور اسے بسانے اور منظم کرنے میں خود کو فاروقی نظریے کی تنظیم کاری کے تابع کر دیا۔ دراصل شہر کوفہ کو بسانے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ جب عمر صلی اللہ عنہ نے قادسیہ اور مدائن کے محاذ جنگ سے فاتحانہ شان و شوکت کے ساتھ لوٹنے والے مجاہدین کے چہروں کے رنگ و روپ کو بدلا ہوا دیکھا تو آپ کو محسوس ہوا کہ اس کی وجہ وہاں کی آب و ہوا ان کو راس نہیں آئی۔ پھر آپ نے سعد بن ابی وقاص خط لکھ کر یہ حکم دیا ان مجاہدین کی رہائش کے لیے ایسی جگہ منتخب کریں جہاں کی آب و ہوا اور ان کے مواشیوں کے موافق ہو۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کو اسی قسم کے کاموں میں معمور کر دیا تھا۔ وہ دونوں مناسب جگہ کی تلاش میں کوفہ پہنچے، جو کہ حرا اور دریائے فرات کے درمیان واقع ہے اور اسے کوفہ کہا جاتا تھا۔ اس کی زمین پتھریلی اور کنکریلی ہے۔ ہر ایسی چیز جو پتھریلی اور کنکریلی ہو اسے عربی میں کوفہ کہتے ہیں۔
चुनांचे इस ख़त को पाकर साद बिन नबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुहर्रम 17 हिजरी में मुजाहिदीन को लेकर मदाइन से कोफा मुंतकिल हो गए। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की ख्वाहिश थी कि मुसलमान खैमों को अपनी रिहाइशगाह बनाएं। इसकी वजह ये थी कि तर्ज़ सुकूनत इनके जंगी मफाद में काफ़ी मुआतिन और दुश्मनों को मगरूब करने में काफ़ी मौसर और संगीन हालात में इन्हें पीछे हटने या दारुल खिलाफा वापस बुलाने में अहम किरदार अदा कर सकता था। हर चंद आपकी ऐसी रिहाइशगाह के ख्वाह थे, लेकिन जब कोफा और बसरा की इजाज़त दे दी और इन लोगों ने सरकुंडे और बांसों की झोंपड़ियाँ मकानात बना लिए, लेकिन एक मरतबा जब कोफा और बसरा में भयानक आग लग गई तो सारे मकानात भी जलकर खाकसर हो गए। इस वक्त वहाँ के लोगों ने उमर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कच्ची ईंट और गाढ़े के मकानात बनाने की इजाज़त मांगी, तो आपने कहा ठीक है बना लो, अलबत्ता ऊंची इमारतें और 3 कमरों से ज़्यादा ना बनाना। और उतबा रज़ियल्लाहु अन्हु और अहले बसरा के नाम भी यही खत अरसाल किया। बेशक सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सही और मुस्तक़ीम बुनियादों पर बसरा और कोफा की आबादकारी की, इनकी सड़कों और रास्तों को वसी किया, इन्हें नहायत बेहतरीन अंदाज से मुनज़्ज़म किया। मजमूई तौर पर आपकी ये तर्ज़ फ़िक्र बताती है कि फ़न आबादकारी में आपकी शख्सियत मुनफरिद और बेमिसाल थी। बहरहाल कोफा एक तरफ शहरी ज़िंदगी का समा पेश कर रहा था और दूसरी तरफ इसके बाशिंदे देहात की खुली आबो हवा और सब्ज़े के मंजर से महसूस हो रहे थे। ये चीज़ें इंसानी सेहत के लिए नहायत मुफीद और बेहतरीन साबित होती हैं। शहरों के हुस्न जमाल को निखारने और उनको ज़िंदगी बख्शने में इस इलाके की सड़कें, आम रास्ते, उसकी कशादगी वही मकाम रखती हैं जो मकाम इंसान के जिस्म में फेफड़ों का होता है। कोफा में आबाद होने वाले मुजाहिदीन के बारे में सैयदना उमर ये चाहते थे कि वो लोग अपने खैमों को ही अपना मस्कन बनाएं, क्योंकि ये तर्ज़ सुकूनत बवक्त ज़रूरत इन्हें अपने अमल में जल्दी पेश कदमी का मौका मुहैया करेगी और दुश्मनान इस्लाम को मरूब करने की एक अहम अलामत होगी। लेकिन बाद के अदवार में तरक्की कई मराइल तय हुए और शहरों को घास फूस और बांस के घरों के बजाय सिरमिट और पक्की ईंटों से बसाया जाने लगा। साद बिन नबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु शहर कुफा के अवलिन मोसिसिन व बानी में शुमार किए जाते हैं, तो उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु शहर फ़साद के मौसिस अव्वल में शुमार किए जाते हैं। चुनांचा जब आप इस्कंदरिया की फ़तह से फारिग हुए तो वहीं सुकून अख्तियार कर ली, लेकिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपको ख़त लिखा और कहा ऐसी जगह सुकूनत इख्तियार करो, अगर मुझे तुम तक आने की ज़रूरत पड़े तो तुम्हारे और हमारे दरमियान नहर या समंदर ना पड़े। लिहाजा उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु इस्कंदरिया से फस्तात मुंतकिल हो गए। सबसे पहले आपने वहाँ की एक मस्जिद तामीर की जो कि उमर बिन आस के नाम से मारूफ़ हुई, जबकि एक मस्जिद इस्कंदरिया में भी बनाई थी। फिर वहाँ उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु के लिए घर भी तामीर किया। गालिबन इनका मकसद ये रहा होगा कि दारुल खिलाफा बन जाए, लेकिन उमर बिन ख़त्ताब ने आपको ख़त लिखा कि मेरे लिए बनाए गए मकान को मुसलमानों के बाज़ार में बदल दिया जाए। मुख्तलिफ़ कबाइल इस शहर में आबाद थे। फ़तह इस्कंदरिया में अरबी और गैर अरबी कबीले कसरत से शरीक हुए थे, जिसके नतीजे में इन्हीं कबाइल पर मुश्तमिल बहुत ज़्यादा कॉलोनियाँ मखसूस रिहायशी मोहल्ले वजूद में आए और हर कबीले ने अपने मसाइल और ज़रूरियात ज़िंदगी को बाहमी हल करने के लिए पसंद किया कि इसे एक मखसूस तरह की खुद मुख्तारी हासिल रहे। नीज़ ये 9 आबादी के मोहल्ले हमें इस बात का पता देते हैं कि हर कबीले की रिहाइशगाहें और कॉलोनियाँ मुतअद्दिद करने में उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने बहुत दकीक खाका और मनसूबा तैयार किया था। इन कबीलों ने अपने अपने मोहल्लों के बिल्कुल बीच में एक मस्जिद भी बनाई थी। लीबिया का शहर सरत जब मिस्र के मगरब का एक शहर बुरका इस्लाम का किला बन गया तो उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने लश्कर के साथ तराबलस की तरफ बढ़े और पहला हमला सरत पे किया जो बुरका और तराबलस के दरमियान वाक़ है। आप इस पर काबिज़ हो गए और 22 हिजरी से मुसलमानों ने इस शहर को मगरब पर पेशकदमी करने के लिए बतौर फ़ौजी छावनी इस्तेमाल किया। ये इस्लामी फ़ौज का किला करार पाया और उक़बा बिन नाफ़े ने इसको अपना अहम मरकज़ बनाया, जिन्होंने फ़ज़ान, दवान, ज़ुलिया और सूडान जैसे इलाकों में अशाद इस्लाम के लिए अपनी पूरी क़ुव्वत और ताकत झोंक दी थी। वफ़द ममालिक के तमाम शहरों में और ख़ास तौर से शाम के शहरों में सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लामी फ़ौजी छावनियों को कायम किया। इन्हें आपने लश्कर का नाम दिया। चुनांचा आपने इन शहरों में फ़ौजी छावनियाँ बनवाई। इनमें फ़ौजियों के रहने के लिए बैरिकेड और घोड़ों के लिए अस्तबल बनाए गए, जिनमें बेवक्त वक्त कम से कम 4000 घोड़े साजो सामान और पूरी तैयारी के साथ हर वक्त तैयार रहते थे।
ایسی تیاری کا مقصد محض یہ تھا کہ اگر اچانک ضرورت پیش آ جائے تو معمولی وقت میں 36,000 سے زیادہ شہ سوار مجاہدین کا یہ دستہ صرف ملک شام سے میدان جنگ کے لیے فوراً نکل پڑے۔ ہر فوجی چھاونی میں آپ نے گھوڑوں کے لیے وسیع اور عریض چراگاہیں بھی تیار کرائیں اور حکم الہی کی تنفیذ میں رمزی علامت کے طور پر ہر گھوڑے کی ران پر یہ داغ کر لکھ دیا جاتا جیش فی سبیل اللہ، یعنی یہ لشکر اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے وفق ہے۔ ملک شام کی فوجی چھاونیوں کی مختصر تفصیل بیان کی جائے گی۔ دمشق کی فوجی چھاونی، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں بالترتیب 3 لوگ اس کے ذمہ دار بنے: یزید بن ابو سفیان رضی اللہ عنہ، سوید بن کلثوم رضی اللہ عنہ، معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ۔ حمص کی فوجی چھاونی، اس سے پہلے ذمہ دار ابو عبیدہ عامر بن جراح رضی اللہ عنہ تھے، پھر عبادہ بن صامت، پھر غیاث بن غنم، اور پھر سعد بن عامر، پھر عمیر بن سعد، اور پھر عبداللہ بن قراد رضی اللہ اجمعین برترتیب اس کے ذمہ دار رہے۔ کنسرین کی فوجی چھاونی، اس کی اولین ذمہ داری خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اور پھر عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ ذمہ دار رہے۔ فلسطین کی فوجی چھاونی، اس کی اولین ذمہ داری یزید بن ابو سفیان رضی اللہ عنہ اور اس کے بعد علقمہ بن مجز رضی اللہ عنہ رہے۔ اردن کی فوجی چھاونی، یہ تبریہ میں واقع تھی، ان کی اولین ذمہ دار شرجیل بن حسنہ اور اس کے بعد زید بن ابی سفیان اور اس کے بعد معاویہ رضی اللہ تعالی اجمعین ذمہ دار رہے۔ تعاون کی بیماری میں جب یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی وفات ہو گئی تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے دمشق اور اردن کی فوجی چھاونیوں کی ذمہ داری بھی سنبھال لی۔ درحقیقت اللہ کی رضا جوئی کی خاطر جذبہ جہاد نے بہت سارے صحابہ، علماء اور تابعین کو ان مقامات کی طرف کوچ کرنے پر ابھارا جنہیں شرعی حیثیت سے اور سرحدی حفاظت حاصل ہو چکی تھی۔ دور دراز علاقوں کو چھوڑ کر یہاں آ کر آباد ہونے والوں کے پیچھے ان کا جذبہ صادق کار فرما تھا کہ وہ اسلامی دعوت کی نشر و اشاعت، قرآن و سنت کی تعلیم، جہاد فی سبیل اللہ میں بھرپور حصہ لیں گے۔ اسی طرح مدینہ منورہ، بصرہ، کوفہ، دمشق، فساد، گنجان آبادی والے شہر بن گئے۔ لوگ وہاں حصول علم اور جہاد کی نیت سے منتقل ہوئے اور فوجی دیوان میں نام درج کرانے اور سرکاری عطیات حاصل کرنے یا تجارت اور دیگر صنعت حرف سیکھنے کی توسیع کی نیت سے وہاں آباد ہوئے۔ نتیجتاً ان تمام اسباب و وسائل نے ان شہروں کو تہذیب و تمدن کا منارہ بنا دیا، جہاں مختلف علوم و معارف اور مختلف صنعت و حرفت کی نمود و ترقی ہوئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی قسط کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔